بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وجميع أهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بزرگان محترم برادران عزیز سلسلے کے مخلصین اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی مجالس وعظ کا ذکر خیر جاری ہے اور یہ آج اس کی 90ویں قسط ہے۔ میرے عزیز اور دوستو، اس مجلس کا ذکر خیر کرنے سے قبل ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں وہ حدیث مبارکہ جس سے خدمت خلق کی اہمیت پتہ چلتی ہے اور اس کی فضیلت معلوم ہوتی ہے۔ میرے عزیز اور دوستو، احادیث مبارکہ میں خدمت خلق کے بے شمار فضائل ہیں، خواہ وہ کسی کے لیے کسی بھی طرح کی اور کتنی ہی معمولی خدمت کیوں نہ ہو۔ اس لیے کہ معمولی خدمت کی توفیق بھی بہت بڑی سعادت بلکہ نجات کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں ہے جو کہ منقول ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے، عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یصف الناس یوم القیامہ صفوفا، وقال ابن نمیر اہل الجنہ، فیمر الرجل من اہل النار علی الرجل فیقول یا فلان اما تذکر یوم استسقیت فسقیتک شربتا، قال فیشفع له، ویمر الرجل فیقول اما تذکر یوم ناولتک طہورا فیشفع له، قال ابن نمیر ویقول یا فلان اما تذکر یوم بعثتنی فی حاجتی کذا و کذا فذهبت لک فیشفع له۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے روز لوگ
ایک دوسری روایت میں ہے اہل جنت صفوں میں قائم ہوں گے کہ ایک دوزخی ایک مرد کے پاس سے گزرے گا تو کہے گا، اے فلاں، آپ کو یاد نہیں وہ دن جب آپ نے پانی مانگا تھا تو میں نے آپ کو ایک گھونٹ پانی پلایا تھا؟ آپ نے فرمایا، چنانچہ یہ جنتی اس دوزخی کی سفارش کرے گا۔ ایک مرد گزرے گا تو کہے گا، آپ کو وہ دن یاد نہیں جب میں نے آپ کو طہارت کے لیے پانی دیا تھا؟ چنانچہ یہ بھی اس کی سفارش کرے گا۔ دوسری روایت میں ہے کہ دوزخی کہے گا، ارے فلاں، آپ کو وہ دن یاد نہیں جب آپ نے مجھے فلاں کام کے لیے بھیجا تھا تو میں آپ کے کہنے پر اس کام کے لیے چلا گیا تھا؟ چنانچہ یہ بھی اس کی سفارش کرے گا۔ تو میرے بزرگوں اور عزیز دوستوں اور بہنوں، اس سے معلوم ہوا کہ نیک لوگوں کی تو معمولی خدمت بھی قیامت میں شفاعت اور مغفرت کا ذریعہ بنے گی۔ ایک اور حدیث مبارک میں ہے جو کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، گزشتہ روایت سنن ابن ماجہ کی تھی جو کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی تھی۔ یہ روایت مشکات شریف کی ہے اور اس کو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں اس کا ذکر فرمایا ہے، اس کی روایت کی ہے، اور یہ روایت منقول ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، من نفس عن مؤمن قربۃ من قرب الدنیا نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ، ومن یسر علی معسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ، ومن ستر مسلما ستره اللہ فی الدنیا والآخرہ، واللہ فی عون العبد ما كان العبد فی عون اخیہ۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص دنیا کی پریشانی میں سے کوئی معمولی پریشانی بھی کسی مسلمان یا اللہ تعالیٰ کے کسی بھی بندے اور بندی سے دور کر دے تو یہ ایک بڑی خدمت ہے جس کا اجر قیامت میں یہ ملے گا کہ حق تعالیٰ قیامت کی تکلیف اس سے دور فرما دیں گے۔ اور جو شخص کسی تنگ دست کے ساتھ کسی بھی طرح سے آسانی کا معاملہ کرے گا تو یہ بھی ایک زبردست خدمت ہے، جس کا صلہ یہ ہے کہ رب العالمین اس کے لیے دونوں جہاں میں آسانی پیدا کر دیں گے۔ اور جو شخص دنیا میں کسی کی پردہ پوشی کرے گا، جس کی ایک ظاہری صورت یہ بھی ہے کہ کسی ننگے کو کپڑا پہنا کر اس کی ستر پوشی کا انتظام کیا، اور دوسری صورت یہ ہے کہ کسی کی برائی پر مطلع ہونے کے بعد اسے لوگوں میں بلا وجہ ظاہر کر کے رسوا نہ کرنا، یہ بھی تو عظیم خدمت ہے۔ اس لیے حق سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے اس کا بدلہ یہ ملتا ہے کہ دنیا و آخرت میں وہ اس کی پردہ پوشی فرماتے ہیں۔ ایک حدیث میں ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کا ایک عیب چھپاتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے 70 عیوب پر پردہ ڈال دیتے ہیں۔
اور اگر کوئی شخص کسی کے ایک عیب کا افشا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے 70 عیوب ظاہر فرماتے ہیں. پھر جس کے عیوب اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ظاہر نہ کیے ہوں گے اسے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بلا کر آہستہ سے کہیں گے کہ تم نے فلاں وقت فلاں جگہ فلاں گناہ کیا تھا. وہ بندہ اقرار کرے گا. حق تعالیٰ فرمائیں گے کہ ہم نے اسے دنیا میں چھپایا اس لیے آج بھی چھپاتے ہیں اور تمہیں اجر عظیم سے نوازتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں مخلوق کی خدمت کرنے اور خصوصیت سے مسلمانوں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے پورے اخلاص اور صبر و استقامت کے ساتھ میں. اور اسی طریقے سے اگر ہمارے علم میں کسی کا عیب آ جائے اور کوئی برائی ہمارے علم میں آ جائے, اللہ سبحانہ و تعالی اپنے فضل و کرم سے ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ کسی کے عیوب کو ظاہر نہ کریں, اس کی پردہ پوشی کریں, تاکہ اللہ سبحانہ و تعالی اس دنیا میں بھی اور قیامت میں بھی اللہ ہمارے گناہوں کی, ہماری تقصیرات کی, ہماری غلطیوں کی اور ہمارے عیوب کی پردہ پوشی فرما دے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. میرے عزیزوں اور دوستوں اور بہنوں, اب ہم آغاز کرتے ہیں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس وعظ کا, جو کہ 62 مجلس تھی جو کہ منعقد ہوئی 30 رجب المرجب 546 ہجری بروز جمعہ بوقت صبح بمقام مدرسہ قادریہ. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے بیٹا, تیرا دل اور باطن کب صاف ہوں گے, حالانکہ تو مخلوق کے ساتھ مشرک ہے, اور نجات کیسے پائے گا؟ ہر رات میں جس کی طرف تو جاتا ہے اس سے مدد مانگتا ہے, اس سے شکایت کر کے بھیک مانگتا ہے, تیرا دل کیسے صاف ہوگا جبکہ اس میں توحید کا ایک بھی ذرہ نہیں ہے؟ توحید نور ہے اور مخلوق کے ساتھ شرک اندھیرا ہے. جبکہ تیرا دل تقویٰ سے خالی ہے, اس میں تقوی کا ایک بھی ذرہ نہیں, تیری نجات کیسے ہوگی؟ تو مخلوق کے ساتھ رہ کر خالق سے حجاب میں ہے, سببوں میں الجھ کر سبب پیدا کرنے والے سے حجاب میں ہے, مخلوق پر توکل اور بھروسہ کر کے حجاب میں ہے. خالی دعوے سے کیا حاصل؟ معرفت الہی صرف 2 صورتوں سے پائی جا سکتی ہے. اول مجاہدہ, ریاضت اور مشقتیں اور مصیبتیں برداشت کرنے سے. یہ بات صالحین میں غالب اور مشہور ہے. دوسری صورت عطاء الہی, بغیر مشقت برداشت کیے, یہ طریق بہت نادر ہے. عطاء الہی مخلوق میں سے خاص لوگوں کے لیے ہے کہ اللہ جسے چاہے اپنی معرفت اور محبت عطا فرمائے, اس کے اہل و عیال اور معاش سے الگ کر دیں, اس میں اپنی قدرت ظاہر کریں اور لٹیروں میں سے اٹھا کر عبادت گاہ میں بٹھا دیں, مخلوق کو اس کے دل سے نکال دیں, اس کی طرف اپنے قرب کا دروازہ کھول دیں اور اسے
بکواس خانے سے علیحدہ کر دے، یہاں تک کہ اس کے لیے تھوڑی چیز کفایت کر جائے، اسے فہم، دانش اور غلبہ و عزت عطا کرے، جو کچھ دیکھے اور سنے اس سے نصیحت کرے، سب کام اللہ کی قربت کے لیے کرے، ہدایت اور عنایت اور کفایت کا حکم کرے کہ وہ اس سے جدا نہ ہوں، اس کا حال ایسا ہو جائے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کے حق میں ارشاد فرمایا، کذلک لنصرف عنہ السوء والفحشاء انہ من عبادنا المخلصین، ایسا ہی ہے تاکہ برائی اور بے حیائی کو اس کے نزدیک نہ آنے دیں، کیونکہ وہ ہمارے مخلص بندوں میں سے ہے، اس سے برائی اور بے حیائی کو دور کرتا ہے اور توفیق اس کی خدمت کرتی ہے، اللہ سے محبت رکھنے والا اور اسے پہچاننے والا مخلوق کو ہر انداز سے نصیحت کرتا ہے، کبھی اس طرح سے کہ وہ سمجھ لیتے ہیں اور کبھی اس طرح سے کہ وہ سمجھ نہیں پاتے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، امام طریقہ قادریہ، ارشاد فرماتے ہیں، اے بیٹا، ضعف ایمان کے وقت خاص اپنے نفس کی حفاظت کر، ایسے میں تجھ پر اپنے اہل اور ہمسائے اور ہمسائی اور تیرے شہر اور تیرے ملک کی اصلاح کا کوئی حق نہیں۔ جب ایمان مضبوط ہو جائے تو اپنے اہل اور اولاد کی طرف توجہ کر، پھر مخلوق کی طرف دھیان دے، تقویٰ کی ذرہ پہن لے، تیرے ہاتھ میں توحید کی تلوار اور ترکش میں قبولیت کے دعا کے تیر ہوں، اور توفیق کے تیز رفتار گھوڑے پر سوار ہو، تلوار چلا اور نیزہ مارنا سیکھ لے، پھر اللہ کے دشمنوں پر حملہ کر، اب ہر چھ طرف سے اللہ کی مدد اور نصرت آئے گی، اور مخلوق کو شیطان کے ہاتھوں سے نکال کر دربار الہی کے دروازے کی طرف لائے گا، اسے جنت والوں کے عمل کا حکم دے گا اور دوزخ والوں کے عملوں سے بچائے گا، حالانکہ تو نے جنت دوزخ کو پہچان لیا ہے اور دونوں کے عملوں کو جان لیا ہے، جو اس مقام پر پہنچ جاتا ہے اس کے دل کی آنکھ سے پردے ہٹا دیے جاتے ہیں، یہ ان چھ طرفوں میں سے وہ جدھر بھی نظر کرتا ہے اس کی نظر اس کے پار نکل جاتی ہے اور کوئی چیز اس سے پردے میں نہیں رہتی، اپنے دل کے سر کو اٹھاتا ہے، عرش و آسمان کو دیکھ لیتا ہے، اور جب گردن کو جھکاتا ہے تو زمین کے طبقے اور جنوں کے ٹھکانے دیکھ لیتا ہے۔ اس کا سبب اللہ کی معرفت اور ایمان اور علم و حکمت ہوں، جب تو اس مقام پر پہنچے تو مخلوق کو آستانے الہی کے دروازے کی طرف بلا، اس حال سے پہلے تجھ سے کچھ بھی نہ بن پڑے گا۔ اگر مخلوق کو دعوت دے اور خود اللہ کے دروازے پر نہ ہو تو تیری دعوت کا وبال تجھی پر ہوگا، اگر حرکت کرے گا تو گر جائے گا، بلندی چاہے گا تو پست ہو جائے گا، تجھے نیک بندوں کے بارے میں کچھ پتہ نہیں، تو فقط زبان دراز ہے، دل کے بغیر خالی زبان ہے، باطن کے بغیر ظاہر ہے، خلوت کے بغیر جلوت ہے،
قوت کے بغیر بہادر ہے، تیری تلوار لکڑی کی اور تیر گندھک کا ہے، تو شجاعت کے بغیر بہادر بن بیٹھا ہے، ایک معمولی تیر تجھے ہلاک کر دے گا، ایک ننا سا مچھر تیرے لیے قیامت برپا کر دے گا۔ اللہم قو دیننا و ایماننا و ابداننا بقربک و آتنا فی الدنیا حسنا و فی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار۔ الہی ہمارے دین اور ایمان اور بدن کو اپنے قرب سے قوی کر، اور ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما، اور ہمیں آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچائے رکھ۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ والصلاة والسلام على النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد وعلی آل سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم۔ اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، ربنا علیک توکلنا وإلیک انبنا وإلیک المصیر، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتك من القوم الكافرين۔ اللهم انصرنا ولا تنصر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔